نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کے بعد یتی نرسیمانند سوامی کے خلاف بسو کلیان میں بڑے ہی اچھے انداز میں پروٹیسٹ ریلی نکالی گئی۔ جی ہاں، بسو کلیان تعلقہ میں مسلم کمیونٹی کی اور سے بسو کلیان قلعے سے لے کر بابا صاحب امبیڈکر چوک تک ایک شاندار انداز سے بڑے ہی پیسفل طریقے سے ریلی نکالی گئی۔ جی ہاں، اس ریلی کی خاص بات یہ رہی کہ جس وقت یہ ریلی بھوانی مندر کے سامنے پہنچی تو مسلم نوجوانوں کی اور سے ایک چین بنا کر مندر کو پروٹیکشن دیا گیا اور نعرے بازی سے روک کر اس ریلی کو آگے بڑھایا گیا۔ اس کے تھوڑی دیر بعد مسلم علماؤں نے بابا صاحب امبیڈکر چوک پر اپنا بیان دیا اور یتی نرسیمانند سوامی کو جلد سے جلد اریسٹ کرنے کی مانگ کی اور بسو کلیان تحصیلدار کو ایک میمورنڈم پیش کیا۔ اس ریلی کے موقع پر بابا چودھری سید طاہر علی اورنگ آباد، اعجاز لاتورے، معین الدین سوکار، اشفاق سر، الطاف مولانا، اکبر حافظ صاحب کے علاوہ کئی سارے علماء، پولیٹیکل، نان پولیٹیکل، سوشل لیڈرس اور کئی سارے لوگ موجود تھے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس ریلی کے شارٹ ہائی لائٹس۔